अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप तमाम स्टूडेंट्स खैरियत से होंगे। मेरा नाम मोहम्मद उमर ख़ान है और आप देख रहे हैं दी लॉ चैनल। इस चैनल पर गुफ्तगू करते हैं हम लॉ, लैट, लॉ गैट और LLB 5S के हवाले से। तो अगर आप नए कैंडिडेट हैं, नए स्टूडेंट हैं, इस चैनल पर पहली बार तशरीफ़ लाएँ तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि इस तरह की मज़ीद अपडेटेड और लेटेस्ट वीडियोज़ हम आप तमाम कैंडिडेट्स की खदमत में बर वक्त शेयर कर सकें। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन तमाम बच्चों के हवाले से जो साल 2025 और 26 के अंडर ग्रेजुएट एडमिशन्स में लॉ की फ़ील्ड को एज अ करियर सेलेक्ट करना चाहते हैं। जैसे ही स्टूडेंट्स अपना इंटरमीडिएट कंप्लीट करने वाला होता है वो फील्ड सिलेक्शन के हवाले से कंफ्यूज होता है। कुछ स्टूडेंट्स तो बहुत ही क्लियर होते हैं कि उन्होंने लॉ को एज अ करियर ऑप्शन कंसीडर करना है। कुछ स्टूडेंट्स बहुत क्लियर होते हैं कि उन्होंने फार्मेसी को एज अ करियर ऑप्शन जो है वो कंटिन्यू करना है। इसी तरीके से चंद और डिग्री प्रोग्राम्स के हवाले से स्टूडेंट्स बड़े क्लियर होते हैं। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिन्होंने चॉइस ए और चॉइस बी और चॉइस सी इस तरीके से बनाया होता है, यानी कि पहली प्रेफरेंस उनकी एक डिग्री प्रोग्राम की होती है और उसके बाद 2 से 3 और डिग्री प्रोग्राम्स होते हैं जिनमें वो जो है अपना एडमिशन सिक्योर करना चाह रहे होते हैं। आज का ये स्पेसिफिक वीडियो आपको गाइड करेगा कि आपने ख़ुद में ऐसी कौन सी 5 चीज़ें तलाश करनी हैं जो अगर आपकी पर्सनैलिटी में पाई जाती हैं तो आप लॉ को एज अ प्रोफेशन कंसीडर कर सकते हैं, आप इस फील्ड में एडमिशन ले सकते हैं। वैसे तो मैं ये बिलीव करता हूँ कि इंसान के अंदर ये जो पर्सनैलिटी ट्रेट्स होती हैं, ये जो 5 चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ, ये पर्सनैलिटी से रिलेट करती हैं। तो ये पर्सनैलिटी ट्रेट्स वक्त के साथ डेवलप हो जाती हैं। आप किन लोगों के साथ उठते बैठते हैं, किन लोगों से सीखते हैं, ये आपकी पर्सनैलिटी से नुमायाँ होता है और आपकी ये पर्सनैलिटी ट्रेट्स विद द पैसेज ऑफ टाइम डेवलप हो जाती हैं। लेकिन इस मौजूदा टाइम पे आपने ख़ुद से ये 5 सवाल करने हैं और ख़ुद में ये 5 चीज़ें तलाश करनी है। सबसे पहली चीज़ कि आप में क्या अच्छी और स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स पाई जाती हैं या आपके अंदर ये पोटेंशियल है कि फ्यूचर में आप अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को डेवलप कर सकते हैं, क्योंकि ये स्किल्स हैं और स्किल्स हमेशा सीखी जाती हैं, डेवलप की जाती हैं। तो कम्युनिकेशन स्किल से क्या मुराद है? कम्युनिकेशन स्किल से मुराद ये है कि आपके जहन में जो आइडिया किसी स्पेसिफिक चीज़ के हवाले से आता है, कोई ओपिनियन आता है, कोई आर्ग्यूमेंट आता है, क्या आप उसको अफेक्टिवली दूसरे पर्सन तक कम्युनिकेट कर सकते हैं या ग्रुप ऑफ पर्सन्स को उस पर कन्विंस कर सकते हैं। इसको हम कम्युनिकेशन स्किल्स कहते हैं कि अपनी फीलिंग्स को, अपनी ओपिनियन को अफेक्टिवली किसी दूसरे इंसान तक कन्वे करना। तो क्या आपके अंदर ये कम्युनिकेशन स्किल्स पाई जाती हैं या आपके अंदर एक पोटेंशियल एग्जिस्ट करता है कि आप इन कम्युनिकेशन स्किल्स को डेवलप कर सकते हैं? तो ये पहली चीज़ है और मेरे हिसाब से ये प्राइमरी चीज़ है जो आपने ख़ुद में तलाश करनी है। वैसे तो कम्युनिकेशन स्किल आज कल हर प्रोफेशन के साथ मुंसलिक है। एक इंसान जो ख़ुद को एक्सप्रेस नहीं कर सकता वो वकालत के अलावा किसी भी और फील्ड में एक्सेल करे, ये बहुत मुश्किल है। किसी भी जगह आप जाते हैं तो कम्युनिकेशन स्किल्स आपके लिए मैंडेटरी होती हैं। अब ऐसा नहीं कि कोई अगर इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी है, यानी कि जो अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा या 4 लोगों के सामने अपनी बात नहीं रख पा रहा, वो लॉ कर नहीं सकता या किसी जगह सक्सेसफुल हो नहीं सकता। मैंने जिस तरीके से आपको बताया कि ये चीज़ डेवलप की जा सकती है, तो आपके अंदर अगर इसका पोटेंशियल भी मौजूद है तब भी आप अपने आप को कम्युनिकेशन स्किल्स के सेक्शन को टिक मार्क कर सकते हैं कि जी हाँ, आपके अंदर अच्छी और स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स हैं। तो पहली चीज़ एक स्टूडेंट ने खुद में देखनी है कि क्या उसके अंदर अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, और अगर हैं तो आप जो है कम्युनिकेशन स्किल्स को टिक मार्क कर सकते हैं और फिर दूसरे पॉइंट की तरफ प्रोसीड कर सकते हैं। अब दूसरी चीज़ आपने अपने अंदर जो तलाश करनी है वो हार्ड वर्किंग और रीडिंग हैबिट है। अगर आप एक हार्ड वर्कर हैं तो आप किसी भी प्रोफेशन में सक्सेसफुल हो सकते हैं, लेकिन वकालत का प्रोफेशन एक ऐसा प्रोफेशन है कि जब आपने इंटरमीडिएट कंप्लीट करने के बाद एडमिशन सिक्योर कर लिया और उस एडमिशन सिक्योर करने से लेके जब तक आप इस प्रोफेशन को सर्व करते हैं, चाहे एक वकील के तौर पे सर्व करते रहें, एक जज के तौर पे सर्व करते रहें, आपको एक स्टूडेंट ऑफ लॉ बन के रहना पड़ता है। हमेशा पढ़ते रहना होता है, हमेशा सीखना होता है, ख़ुद से, अपनी गलतियों से, अपने जो मुखालिफ हैं उनसे, अपनी गैदरिंग से हमेशा आपने सीखना होता है। तो सीख वही सकता है जो हार्ड वर्कर होता है, जिसको पढ़ने की आदत होती है। वकील हमेशा किताबों से घिरा रहता है। वकील का मतलब ये है कि वो एक अच्छा रिसर्चर होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि आप मौजूदा वक्त में किताबें पढ़ते हों या आप ज़्यादा रीडिंग करते हों तो ही आप अपने आप को एक अच्छा रीडर कह सकते हैं। अगर आपको पढ़ने में मज़ा आता है या आपके अंदर ये पोटेंशियल एग्जिस्ट करता है कि आप ज़्यादा पढ़ सकते हैं, ज़्यादा देर कुर्सी पर बैठ के मेहनत कर सकते हैं, चीज़ों को समझ सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं और आप बोर नहीं होते। आप ऐसी शख्सियत नहीं है कि किताब उठाने के बाद आपको नींद आती है और आप जो है कहते हैं कि पढ़ने से तो मेरा वास्ता नहीं होना चाहिए, ये पढ़ने पढ़ाने से मुझे दूर होना है, तो आप इस फील्ड में मत आएँ। अगर आप इसको ट्रूली एक प्रोफेशन के तौर पे कंसीडर करते हैं, इसको जो है वो परस्यू करना चाहते हैं, तो आप एक हार्ड वर्कर हों या आपके अंदर रीडिंग का और हार्ड वर्किंग का ये पोटेंशियल एग्जिस्ट करना चाहिए।
پھر اس پروفیشن کو جوائن کرنے کے بعد چاہے آپ پریکٹس میں جائیں یا پھر آپ جو ہے جوڈیشل ایگزام کی طرف جائیں، آپ سکسیسفل ہوں گے۔ تو یہ 2 پوائنٹس ہم نے سب سے پہلے ڈسکس کیے جو آپ نے خود میں دیکھنی ہیں، یہ چیزیں آپ نے خود سے سوال کرنی ہیں۔ تیسرے نمبر پر آپ نے خود سے جو سوال پوچھنا ہے وہ یہ کہ کیا آپ ایک ایسی پرسنالٹی ہیں جو معاشرے کے لیے، سوسائٹی کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں۔ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے ارد گرد کے لوگوں کو سرو کرنا چاہتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ صرف وکالت کے پروفیشن کو جوائن کر کے آپ سروس کر سکتے ہیں، آپ میڈیسن کے پروفیشن کو جوائن کر کے سرو کر سکتے ہیں، آپ کمپیوٹنگ کے پروفیشن کو جوائن کر کے سرو کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کے اندر معاشرے کو سرو کرنے کا پوٹینشیل ہے، انٹرسٹ ہے، تو سب سے زیادہ جو سروس ایک انسان کسی معاشرے کو دے سکتا ہے وہ وکیل ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا آج سے پہلے اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں تو بہت سے ایسے لوگ جو ریولیوشنز لے کے آئے، بہت سے ایسے لوگ جنہوں نے دنیا کے نقشے کو تبدیل کیا، باؤنڈریز کو تبدیل کیا، وہ تمام لوگ جو ہے وکیل تھے۔ اور وکیل جب آپ بنتے ہیں تو آپ اپنے معاشرے کے حقوق سے واقف ہو جاتے ہیں، اس کے بعد آپ ایک اچھی سروس اپنے معاشرے کو دے سکتے ہیں۔ تو اگر آپ اپنی سوسائٹی کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، آپ ایک امپیکٹ کریٹ کرنا چاہتے ہیں اپنے معاشرے کے اوپر، ان میں بسنے والے لوگوں کے اوپر، تو بھی آپ کو وکالت کا شعبہ اختیار کرنا ہے۔ ضروری نہیں کہ یہ 5 کے 5 پوائنٹس آپ کے اندر موجود ہوں، ان 5 میں سے اگر 2 سے 3 پوائنٹس بھی آپ کے اندر موجود ہیں تو بھی آپ ایک اچھے کینڈیڈیٹ ہیں وکالت کے پروفیشن کے لیے۔ تو آپ نے خود سے یہ سوال کرنا ہے کہ آپ اپنے معاشرے کے لیے اور اس میں بسنے والے لوگوں کے لیے کیا کچھ کرنا چاہتے ہیں، کیا ان کو سرو کرنا چاہتے ہیں، ان پہ ایک امپیکٹ ڈالنا چاہتے ہیں۔ اگر ہاں تو آپ وکالت کے لیے ایک سوٹیبل کینڈیڈیٹ ہو سکتے ہیں۔ چوتھے نمبر پر جس سکل کے بارے میں آپ نے خود سے سوال کرنا ہے اور خود میں تلاش کرنی ہے، وہ سکل ایسی ہے کہ وکالت کے شعبے کے ساتھ اگر آپ کسی اور شعبے کو بھی جوائن کرتے ہیں تو بھی آپ کو وہاں پر وہ ہیلپ آؤٹ کرتی ہے۔ وہ سکل ہے لیڈرشپ کی سکل۔ لیڈرشپ کا سمپل اگر ہم الفاظ میں مطلب دیکھیں تو ایک گروہ کو لیڈ کرنے والا جو انسان ہے، اگر وہ لیڈ کر سکتا ہے، آپ کسی گروہ کو اگر لیڈ کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب یہ کہ آپ کے اندر لیڈرشپ سکل موجود ہے۔ لیڈر ایک ایسا انسان ہوتا ہے جو خود سے بڑھ کے دوسروں کا سوچتا ہے اور تمام لوگوں کو ایک ساتھ لے کے چلتا ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ لوگ اگر آپ کی بات سنتے ہیں، اب یہ ساری سکلز ایک دوسرے کے ساتھ انٹر کنیکٹڈ ہیں۔ لوگ آپ کی بات کب سنیں گے؟ جب آپ کے پاس اسٹرانگ کمیونیکیشن سکلز ہوں گی، جب آپ اپنا پوائنٹ آف ویو افیکٹولی دوسرے تک پہنچا سکیں گے۔ تو اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں، آپ کینڈیڈیٹ سمجھتے ہیں کہ آپ کے اندر لیڈرشپ سکل ہے یا آپ کے اندر ایسا پوٹینشیل ایگزسٹ کرتا ہے جس سے آپ اس لیڈرشپ سکل کو ڈیولپ کر سکتے ہیں، مزید امپروو کر سکتے ہیں، اس سکل کو پالش کر سکتے ہیں، تو بھی آپ وکالت کے اس پروفیشن کو جوائن کر سکتے ہیں۔ بیکاز اس کے اندر اگر آپ ایک سکسیسفل وکیل بننا چاہتے ہیں یا آپ جوڈیشری میں جانا چاہتے ہیں، آپ ایک اچھے لیڈر ہونے چاہیے۔ اب ایسا نہیں کہ یہ ساری سکلز آپ کے پاس ایڈمیشن لیتے ہوئے موجود ہونی چاہیے، ضروری نہیں۔ میں نے بہت سے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو انٹروورٹ ہوتے ہیں، جن کے پاس کسی قسم کی لیڈرشپ سکل نہیں ہوتی، ان کی کمیونیکیشن سکلز بھی اتنی اچھی نہیں ہوتی، لیکن وہ ساری کی ساری سکلز کو پالش کرتے ہیں۔ اسی لیے میں آپ تمام بچوں کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے ان سکلز کو خود میں تلاش کرنا ہے، اور ان سکلز کو تلاش کرتے ہوئے یہ بھی دیکھنا ہے کہ اگر آپ کے اندر یہ سکلز نہیں ہے تو کیا آپ ان سکلز کو ڈیولپ کر سکتے ہیں، اور اگر کر سکتے ہیں تو آپ کو ایڈمیشن ضرور لینا چاہیے۔ 5ویں نمبر پر جس سکل کا ہم تذکرہ کرنے والے ہیں وہ سکل سے زیادہ ایک پرسنالٹی ٹریٹ ہے، اور وہ پرسنالٹی ٹریٹ ہے ایکسٹروورٹ پرسنالٹی۔ اب میں نے مختلف پوائنٹس کو الیبوریٹ کرتے ہوئے انٹروورٹ پرسنالٹی کا تذکرہ کیا۔ انٹروورٹ پرسنالٹی ایک ایسی پرسنالٹی ہوتی ہے جو زیادہ بات چیت نہیں کرتی، اپنی جو اوپینین ہے وہ دوسروں تک نہیں پہنچاتی، چپ چپ رہتی ہے، کنارہ کشی اختیار کرتی ہے ایک ہجوم سے۔ لیکن ایکسٹروورٹ پرسن ایک ایسا پرسن ہے جو وہ سوچ رہا ہے وہ دوسروں تک کمیونیکیٹ بھی کرتا ہے، کھل کے مختلف چیزوں میں، مختلف سرگرمیاں جو کہ سوشل لیول پر ہوتی ہیں ان میں حصہ بھی لیتا ہے۔ تو اگر آپ کی ایک ایکسٹروورٹ پرسنالٹی ہے، آپ 4 لوگوں میں بیٹھ کے بات کرنا پسند کرتے ہیں، آپ کو اچھا لگتا ہے جب لوگ آپ کو سنتے ہیں، یا آپ کی یہ خواہش ہے کہ لوگ آپ کو سنیں، تو آپ کے اندر ایکسٹروورٹ پرسنالٹی کے جو ٹریٹس ہیں وہ ایگزسٹ کرتے ہیں۔ میں آپ کو اگین بتاؤں گا کہ ضروری نہیں کہ یہ ساری سکلز اس وقت آپ میں موجود ہونی چاہیے۔ اگر ان سکلز کو یا ان پرسنالٹی ٹریٹس کو ڈیولپ کرنے کا پوٹینشیل بھی ایگزسٹ کرتا ہے تو بھی آپ جو ہے ان سکلز کو یا ان پرسنالٹی ٹریٹس کو ٹک مارک کر سکتے ہیں کہ یہ آپ کے اندر موجود ہیں۔
تو یہ 5 ایسی پرسنالٹی ٹریٹس / سکلز ہیں جو ایک اسٹوڈنٹ کے اندر اگر پائی جاتی ہیں تو اس کو لاء کی فیلڈ میں ضرور آنا چاہیے. اگر یہ سکلز نہیں پائی جاتی, ان کو ڈیولپ کرنے کا پوٹینشیل پایا جاتا ہے, تو بھی اس بچے کو لاء کی فیلڈ میں ضرور آنا چاہیے. میں امید کرتا ہوں یہ لیکچر جس میں آپ کو اسسٹ کرنا چاہ رہا تھا کہ کن بچوں کو اس شعبے کی طرف آنا چاہیے, میں اگین اس ویڈیو کو کنکلیوڈ کرتے ہوئے بتاؤں گا کہ یہ ایسا ڈگری پروگرام نہیں ہے جس کو آپ بزنس کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ ساتھ میں اس کو کنٹینیو کر لیں. آپ کے فیملی کے قانونی مسائل چل رہے ہیں تو بھی آپ لاء کر لیں, آپ کر تو لیں گے لیکن الٹیمیٹلی آپ سرو نہیں کر پائیں گے. ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ ایک بندہ گریجویٹ ہوا ہے اور اس کے بعد وہ اتنا ایکسپرٹ وکیل بن گیا ہے کہ وہ اپنے معاملات کو خود ہینڈل کرنا سٹارٹ کر دے گا, وہ اپنے فیملی ڈسپیوٹس کو سالو کر لے گا. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر آپ کے فیملی ڈسپیوٹس ہیں تو آپ کو اچھا وکیل ہائر کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ آپ جو ہے وکالت کے شعبے کو اختیار کر لیں. یہ تو وہی ہوا کہ ایک انسان جو ہے وہ بیمار ہو جاتا ہے تو وہ کہتا ہے چلے یار میں ڈاکٹر بن جاتا ہوں, تو کیا ڈاکٹر بننے سے وہ اپنی بیماری کا علاج کر لے گا؟ ایسا تو نہیں ہے. آپ کو اگر کوئی قانونی مسائل درپیش ہیں تو آپ کو اچھے وکیل کو کنسلٹ کرنا چاہیے. یہ ساری چیز میں لاسٹ میں کیوں بتا رہا ہوں, کیونکہ مجھے بہت سے بچے کہتے ہیں کہ سر میں لاء کرنا چاہتا ہوں, اس کی ریزن یہ ہے کہ میرا اپنا بزنس ہے تو کوئی معاملات ہوتے ہیں, میں کہتا ہوں چلو وکیل بن جاتے ہیں. اس سے میں بالکل بھی نہیں سمجھ پاتا کہ اگر آپ کا ایک اچھا بزنس ہے تو آپ کو ایک لیگل ایڈوائزر رکھنا چاہیے اپنے پاس, دیٹس اٹ. اسی طریقے سے اگر آپ کی فیملی کے جو ہے وہ مختلف مسائل چل رہے ہیں جو قانونی لیول کے ہیں تو آپ کو ایک اچھے وکیل کے ساتھ ان ٹچ آنا چاہیے. اگر آپ وکالت کرنا چاہتے ہیں تو یہ تو ایک اتنی وسیع ڈومین ہے کہ آپ اپنی پوری زندگی اس کو ڈیووٹ کرتے ہیں, اور اگر آپ اس طرح سے نہیں کرتے تو پھر اس ڈگری کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو میں امید کرتا ہوں یہ لیکچر آپ کے لیے ہیلپ فل رہا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعا میں مجھے اور میری ٹیم کو ضرور یاد رکھیں. اللہ حافظ.